بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ علاقائی خبروں کے ساتھ میں ہوں رابعہ انم۔ بلٹن کا آغاز کریں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دھیرا میں شدید دھند کے باعث ٹریفک کے 3 حادثہ، 2 طالب علم جام بحق، 2 زخمی۔ دھیرا میں شدید دھند کے باعث علل صبح ٹریفک کے 3 حادثات ہوئے، جن میں ٹریکٹر ٹرالیوں نے 2 طالب علموں کو کچل کر ہلاک کر دیا، جبکہ 2 طالب علم زخمی ہوئے۔ شدید دھند کے باعث بھیرا بھلوال روڈ، بھیرا ملکوال روڈ اور چکازی پٹری نہر پر ٹریکٹر ٹرالیوں نے صبح اسکول جانے والے طالب علموں کو روند ڈالا، جس کے نتیجے میں 12 سالہ دانیال ممتاز موقع پر جاں بحق ہو گیا، جبکہ طالب علم 14 سالہ قمر علی شہزاد، 7 سالہ ذیشان اور 18 سالہ محمد شہباز زخمی ہو گئے، جنہیں آر ایچ سی بھیرا اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں طالب علم قمر علی شہزاد زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ طلباء کے والدین نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور سیکرٹری تعلیم پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ دھند کے ایام میں یا تو اسکولوں کی چھٹی کی جائے یا اسکول دیر سے لگائے جائیں۔